नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दोस्तान मोहतरम, कुरान पाक की सबसे छोटी सूरह मुबारक सूरह कौसर मैंने तलावत की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सूरह मुबारक के अंदर अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बहुत ही खूबसूरत पैराए में और ख़ूबसूरत अंदाज में बयान की है। आगाज़ सूरह कौसर का शान नज़ूल सिर्फ़ एक बात उसके हवाले से करना चाहूँगा कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों साहबज़ादे दुनिया से तशरीफ़ ले गए, इंतकाल फरमा गए, तो काफ़िरों को आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बहुत सारी बातें करने का मौका मिल गया। कोई कहने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चूँकि नूरीना औलाद नहीं रही, इसलिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ही उनका मिशन जारी रहेगा, उसके बाद ये काम ये इस्लाम का नाम कोई नहीं लेगा और ख़त्म हो जाएगा। इस बात का हुज़ूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कल्ब मुबारक पर बड़ा गम था, परेशानी थी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस परेशानी को दूर करने के लिए और काफ़रों को सख्त जवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से फ़रमाया कि तुम ये समझते हो कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल पाक ख़त्म हो जाएगी। फरमाया जो मेरे मुस्तफ़ा का मुखालफ होगा वही ख़त्म होगा, और ये सारा कुछ अल्लाह के हाथ में। और आगाज़ इन्ना आतैनाकल कौसर, इन्ना कहकर फरमाया। जहाँ लफ्ज़ इन्ना आता है, इन्ना का मतलब है हमने, तो अल्लाह पाक अपनी ज़ोर देकर इस बात को ताकीद के साथ फरमाना चाहता है कि ये कोई मत समझे कि मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलंद करने वाला कोई और है। फरमाया हम हैं, ताकत देने वाले, क़ुव्वत देने वाले, जुर्रत देने वाले, अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सर बुलंद करने वाले, सारी शान अता करने वाले। फरमाया हम हैं, यानी मतलब ये था कि जो मेरे हबीब से मुकाबला करना चाहता है वो समझ ले कि वो अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुकाबला कर रहा है। और इन्ना आतैना का जो लफ्ज़ है तोए के साथ आया है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसका मतलब ये है कि महबूब हमने आपको अता कर दिया, हमने आपको अता कर दिया। क्या अता कर दिया? अल कौसर। कौसर से मुराद अहादीस के अंदर जो रवायात के अंदर आता है वो हौज़ कौसर भी है, जन्नत की एक नहर भी है, उसकी तारीफ़ भी अहादीस के अंदर तो मिलती है। और जो लफ्ज़ी तर्जमा है कौसर का, उसका मतलब है बेहद्दो हिसाब, यानी ए महबूब हमने आपको इतना अता फ़रमाया कि जिसकी कोई हद ही नहीं है, जिसका कोई एंड नहीं है, जिसका कोई हिसाब नहीं है, जिसका कोई किताब नहीं है, जो लिमिटेशंस के अंदर नहीं है, हदों के अंदर नहीं है, बल्कि हदों से बाहर है। इतना कुछ अता फ़रमाया। और उस अता फ़रमाने का के इवज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रमाया महबूब हमने आपको इतना कुछ जो अता फ़रमाया, बेहद हिसाब अता फ़रमाया, इसके इवज़, इसके सिले में दो काम आपने करने हैं। एक काम ये है फ़सल्ले ले रब्बिका, अपने रब की खातर नमाज़ पढ़िए, सिर्फ़ अपने रब के लिए नमाज़ पढ़िए, वनहर और कुर्बानी कीजिए। दो चीज़ों का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा कुछ अता फ़रमा के हर चीज़ की कसरत अता फ़रमाई, और कसरत की जमा कौसर है। तो जब बहुत सारी कसरतें इकट्ठी हो जाती हैं तो एक कौसर बनता है। तो इसका मतलब कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर चीज़ जो भी कायनात में अता बनाई है, हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसकी कसरत अता फ़रमाई, और जब सारी कसरतों को इकट्ठा किया गया तो अल कौसर बना। तो कौसर फरमा के फरमाया इसका सिला मैं आपसे ये मांगता हूँ कि मेरे हबीब आप नमाज़ पढ़िए, फसल्ले ले रब्बिका वनहर और कुर्बानी कीजिए। नमाज क्या है?
اور اس کے نتیجے میں جب آپ نماز پڑھیں گے اور قربانی کریں گے تو اس کے نتیجے میں آپ کو اور کیا ملے گا؟ ان شأنک ھو الابتر، یہ جو آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کی نسل پاک ختم ہو جائے گی، یہ آپ کا دشمن جو ہے، یہ آپ کا ذکر مٹانے کی خواہش اور تمنا رکھنے والا، تڑپ رکھنے والا جو ہے، وہی بے نام و نشان ہوگا۔ اس کا ذکر ہی، اس کا تذکرہ ہی، اس کی نسل ہی دنیا سے ختم ہوگی۔ تو اگر ساری سورہ مبارکہ پر غور کیا جائے تو اب اللہ رب العزت حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں، میرے محبوب ہم نے آپ کو بے حد و حساب عطا فرمایا، اور اس کے صلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے، میرے حبیب آپ نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو جو کچھ اللہ پاک نے عطا فرمایا، اس سب کچھ کا حصہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بھی ملا ہے۔ تو امت کے لیے اس میں میسج یہ ہے کہ اگر امتی یہ چاہتے ہیں کہ ان کا دشمن بے سر و سامان ہو جائے اور ان کا دشمن مٹ جائے، ان کے دشمن ختم ہو جائیں، ان کے مقابل ختم ہو جائیں اور صرف وہ سربلند ہو جائیں، ان کا کوئی ان کو مٹانے والا نہ ہو، ان کے دشمن ختم ہو جائیں، ان کی دشمنی ختم ہو جائے، اسلام سربلند ہو جائے، تو مسلمانوں سے اللہ رب العزت نے یہ تقاضا فرمایا اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل، فرمایا فصلی لربک، اپنے رب کی خاطر نماز پڑھیے۔ یہ دو کام مسلمانوں سے کہے، ایک کام نماز پڑھیے اور پھر صرف اپنے رب کی خاطر ایسی نماز پڑھیے جس کے اندر کوئی دکھاوا نہ ہو، جس کے اندر کوئی اور چیز، آپ کی انا، آپ کی خواہش، آپ کی طلب، کوئی اور تڑپ شامل نہ ہو، صرف نماز پڑھیے اور اپنے رب کی خاطر پڑھیے، اپنے معبود کے لیے پڑھیے اور کسی کے لیے نہیں پڑھیے۔ اور اس کے بعد فرمایا وانحر، اور قربانی کیجیے۔ اور قربانی سے مراد، اور نماز کی جو بات کی، نماز صرف ایک رکوع و سجود کا نام ہی نہیں ہے، بلکہ نماز ایک پورا نظام ہے، پورا سوشل سسٹم ہے۔ ایک طرف نماز بندے کا تعلق اللہ سے جوڑتی ہے اور دوسری طرف نماز بندے کا تعلق انسانوں کے ساتھ، اللہ کی مخلوق کے ساتھ جوڑتی ہے۔ تو نماز اس طرح پڑھو کہ ایک طرف تمہاری توجہ، ایک طرف تمہارا دھیان اللہ کے ساتھ وابستہ ہو، اور دوسری طرف تم عوام کے، لوگوں کے مسائل میں ان کی مدد کر رہے ہو اور ان کے مددگار اور معاون ہو رہے ہو۔ اور فرمایا وانحر، اور قربانی کیجیے۔ قربانی سے مراد بھی صرف سال کے بعد عید الاضحیٰ کے موقع پر کوئی جانور ذبح کر دینا ہی قربانی نہیں ہے، بلکہ قربانی کا جو کانسیپٹ ہے، قربانی کا جو تصور ہے، وہ بڑا وسیع ہے۔ اس میں یہ ہے کہ جو کچھ اللہ پاک فرما رہا ہے، ہم نے آپ کو نعمت دی ہے، ہر نعمت جو اللہ پاک نے آپ کو دی ہے، ہر اس نعمت میں سے آپ اپنی ضرورت کو ایک طرف رکھ کر دوسروں کی ضرورت پوری کرنا شروع کر دیں تو اس کا نام قربانی ہے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس 200 روپیہ ہے اور کسی اور دوست کو، آپ کے کسی اور دوست کو، آپ کے کسی ساتھی کو بھی 200 روپے کی ضرورت ہے، تو آپ اپنی ضرورت چھوڑ کر دوسرے کی ضرورت کو اس 200 روپے کے ساتھ پورا کر دیں، تو اس کو قربانی کہتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ زندگی کے اندر جو نعمتیں آپ کو دی گئی ہیں، ان ساری نعمتوں کی قربانی کرنا، یہ اصل میں قربانی کا تصور ہے۔ اگر اللہ نے تمہیں علم دیا ہے، اس کی قربانی کرو۔ اگر اللہ پاک نے صحت دی ہے، اس کے ساتھ قربانی کرو۔ اگر اللہ نے تمہیں مال و دولت دیا ہے، اس کے ساتھ قربانی کرو۔ یعنی زندگی کی ہر نعمت کے اندر سے اللہ رب العزت کی مخلوق پر خرچ کرنا اور اپنی طلب کو چھوڑ کر، اپنی خواہش کو چھوڑ کر، اپنی ضرورت کو چھوڑ کر دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کرنا، یہ قربانی کا اصل تصور ہے۔ اور اگر آپ امت مسلمہ کو اشارتاً کہا جا رہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل سے کہ اگر تم اس طرف آ جاؤ اور اپنی زندگیوں کو اس انداز سے گزارنا شروع کر دو
کہ تم دوسروں کی ضرورتوں کو، دوسروں کو ترجیح دینا شروع کر دو اور نماز صرف اللہ کے لیے اور اللہ کی مخلوق کے لیے اپنی زندگیوں کو وقف کر دو، تو پھر اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ تمہارا جو دشمن ہے، جو تمہیں مٹانا چاہتا ہے، جو اسلام کو ختم کرنا چاہتا ہے، جو اسلام کو بالکل مٹا دینا چاہتا ہے، اور جو اسلام کا دشمن ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اللہ کی مدد آئے گی اور تم بلند اور سرفراز ہو جاؤ گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اس طرح کی زندگیاں گزارنے کی توفیق دے کہ ہم نماز پڑھیں تو وہ بھی صرف اللہ کی خاطر ہو، اور ہم قربانی کریں تو وہ بھی صرف اللہ رب العزت ہی کی خاطر ہو۔ ہمارا ہر وقت جو ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے گزرے، ہم ہر وقت اللہ کو راضی کرنے کی فکر میں رہیں، ہم عبادات کریں تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنی انا کی خاطر نہیں، اور ہم قربانی کریں تو وہ بھی اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے۔ اور اس کا جس دن امت مسلمہ اپنا قبلہ اور اپنے مقاصد زندگی صحیح کر لے گی، سیدھے کر لے گی، اللہ کو اپنا محبوب بنا لے گی اور ہر کام اللہ کے لیے کرنا شروع کر دے گی، وہی دن احیاء اسلام کا اور امت مسلمہ کی سربلندی اور سرفرازی کا دن ہوگا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔